زمین و آسمان میں ہر زبان سے لا الہ نکلا زمین و آسمان میں ہر زبان سے لا الہ نکلا حضور حق سے پاکستان کا پرچم جدا نکلا اگرچہ قوم درماندہ اداس اور پاشکستہ تھی اگرچہ قوم درماندہ اداس اور پاشکستہ تھی مگر پھر قائد اعظم سا عالی رہنما نکلا مگر پھر قائد اعظم سا عالی رہنما نکلا زمین و آسمان میں ہر زبان سے لا الہ نکلا علم لہرا گئے دنیا میں اس ملک معظم کے علم لہرا گئے دنیا میں اس ملک معظم کے مسلمانوں کی دنیا میں نیا ایک رہنما نکلا مسلمانوں کی دنیا میں نیا ایک رہنما نکلا زمین و آسمان میں ہر زبان سے لا الہ نکلا نئے انداز سے تیاریاں کرتے مجاہد تھے مسلمان پھر کفن باندھے ہوئے حق آزما نکلا مسلمان پھر کفن باندھے ہوئے حق آزما نکلا زمین و آسمان میں ہر زبان سے لا الہ نکلا